بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑھاپے کے نشانات کو فوری مٹائیں، صرف 20 منٹ میں ہر طرح کے نشانات ختم. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انسان کے ہاتھ کی جلد پر جھریاں پڑ جاتی ہیں، لیکن ساتھ اس طرح کے نشانات بننے لگتے ہیں جس سے بڑھاپا نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. آئیے آپ کو ان نشانات کو صاف کرنے کے لیے آسان اور قدرتی طریقے بتاتے ہیں، اور وہ یہ ہیں: نمبر 1، سیب کا سرکہ. اس میں الفا ہائیڈرو ایسڈز پائے جاتے ہیں جن کی مدد سے جلد پر اس طرح کے نشانات کو صاف کرنے میں مدد ملتی ہے. جلد پر لگا کر 20 منٹ تک اسے خشک ہونے دیں. ابتدا میں تھوڑی سی چبھن ہوگی، لیکن کچھ دنوں میں یہ ختم ہو جائے گی. چونکہ سیب کا سرکہ خشک تاثیر رکھتا ہے، لہٰذا اسے لگانے سے پہلے اس میں زیتون کا تیل ضرور ملا لیں. نمبر 2، لیمو. اس میں بلیچنگ خصوصیات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے جلد پر موجود دبے صاف ہو جاتے ہیں. جہاں سے دبے صاف کرنے ہوں وہاں لیمو کاٹ کر رکھیں. خیال رکھیں کہ ایسا کرنے کے فوری بعد باہر نہ جائیں، ورنہ اس جگہ کی جلد سیاہ ہو جائے گی. نمبر 3، پیاز. اس میں اینٹی سیپٹک خصوصیات کی وجہ سے پیاز بھی جلد پر موجود بڑھاپے کے نشانات کو صاف کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے. پیاز کو کاٹ کر اسے جلد پر رگڑیں اور اس میں سے نکلنے والے رس کو جلد میں جذب ہونے دیں. آپ چاہیں تو پیاز کا رس نکال کر اس میں چند قطرے شہد ملا لیں اور اسے جلد پر لگا کر 20 منٹ انتظار کریں. انشاءاللہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. دوستو دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.